اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, صحیح مسلم کی حدیث ہے, اتدرون ما الغیبہ, تمہیں معلوم ہے غیبت کیا ہے؟ صحابہ نے کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ غیبت ہے کسی شخص کی برائی کرنا جبکہ وہ ہوا غائب, وہ غائب ہو وہاں پر. اور اگر سچ کہہ رہے ہیں تو, صحابہ نے پوچھا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سچ کہہ رہے ہیں تو غیبت ہے, اور جھوٹ کہہ رہے ہیں تو پھر یہ تہمت ہے, یہ ایک الزام ہے, اس سے بھی بڑا گناہ ہے. تو ہم یہ بات پر غور کریں کہ سچ بول رہے ہیں کسی کے بارے میں, میں تو سچ ہی بول رہا ہوں, یہی تو غیبت ہے. بھائی مر گیا ہے, اس کا گوشت کھا رہا ہے اس کا بھائی, ایک شخص نہیں ہے موجود, اس کی غیر موجودگی میں کوئی اور اس کی برائی بیان کر رہا ہے, غیبت ہے یہ.